السلام علیکم دوستو، آج میں آپ کو بتانے والا ہوں کہ آئس کریم کی گیم پر ہمارا اپنا بندہ کیسے انویزیبل ہو سکتا ہے۔ چلیے بھائی، اوپر دیکھیں، سب سے پہلے تو نارمل موڈ میں آئے ہو، آپ نے گوسٹ موڈ پہ کلک کر دینا ہے، ٹھیک ہے؟ اب پلے پہ کلک کر دیں، ہمارے دوست کو اس نے کر لی، اس نے مجھے دیکھ لی۔ تو تمہیں چاہیے روپ کرسی، چاہیے کدھر گئی کدھر گئی کدھر گئی مل گئی، going to find you some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun. اب وہ ہمیں دیکھ نہیں پا سکتا، دیکھیے یہ ہے اچھا موقع اس گیم کو کھیل کے ہینڈ کریں۔ دوستوں مجھے یقین ہے آپ کو یہ میری ویڈیو ضرور اچھی لگی ہوگی، آپ سے جلدی سے جلدی لائک اور سبسکرائب کریے اور بیل آئکن پہ کلک کریے۔ اوکے، بائے۔